دشمن سرکار کے جو مقابل میں کھڑا ہے دشمن سرکار کے آج بھی کرتے ہیں اس کی رہبری رضوانی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان غوث اعظم فیضان سید رضوان خدا قادری آمد حضور فیضان خدا قادری خانقاہ پیر شریف استان خدا رضوان خدا کانفرنس آج بھی کرتے اس کی رہبری اور تذکرہ جب کوئی کرتا ہے تمہاری کہہ دے سبحان اللہ تذکرہ کرتا تذکرہ جب کوئی کرتا ہے تمہاری بزم میں میرے رضوان میاں تذکرہ کرتا تذکرہ جب کوئی کرتا ہے تمہاری بزم میں عاشقوں کو ہوتی ہے ہاں عاشقوں کو ہوتی ہے بے حد خوشی جو پیا کرتے ہیں صبح و شام جامے جو پیا کرتے ہیں صبح شام جامے رضوانی جو پیا کرتے ہیں صبح شام جامے رضوانی توڑ دیتے ہیں وہ دشمن توڑ دیتے بھیک جس کو مل گئی ہے بھیک جس کو مل گئی ہے آپ کے دربار سے پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر کے بھیک جس کو مل گئی ہے آپ کے دربار سے
کر رہا ہے آج میری کر رہا ہے آج وہ بھی سرور رضوان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان غوث اعظم فیضان حضور زالدا قادری حضور فیضان دا قادری پریشان ہو نہیں سکتے کبھی سنیے گا آپ ہیں رب کے ولی سنیے گا آپ ہیں رب کے ولی دل سے دعا کر دیجئے محبت سے کہہ دے سبحان اللہ آپ ہیں رب کے ولی دل سے دعا کر دیجئے دیکھ لیں ہم بھی مدینے دیکھ لیں سبھی مدینے کی گلی سرکار رضوان خدا کا دامن سرکار فیضان خدا کا دامن سرکار فیضان خدا کا دامن سرکار حمدان الخدا کا دامن سرکار حمدان الخدا کا دامن خانقاہ بن شریف نعرہ